الصلاة والسلام عليك يا رسول الله والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. آپ سب کو شہنشاہ ممرہ کا سالانہ عرس پاک بہت بہت مبارک ہو. یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے, جھولی میں اگر ٹکڑے تمہارے نہیں ہوتے. ہم جیسے نکموں کو گلے کون لگاتا, سرکار اگر آپ ہمارے نہیں ہوتے.